جاوید پہلوان گھلو غلام صدیق خوسا اسان کو فیل کما دے کمال مہربانی صدیق خوسے بھی شاباش شاباش جیرے حاجی سیر سچو بشرانی حاجی مٹھو خان بچرانی انکل ظہور صاحب شیرا سیانی شاباش شاباش حمید پہلوان کشتی جھاڑ با کرنی حمید پہلوان اللہ تواڈی زندگی رکھے میرے شیر حاجی ریاض پروفیسر حاجی اجاز اساں نے کوئی ویلکم آ دے امارکا دی جاوے فدا شاہ لوگ دی فطرہ مارے میں ہر بندے دی اوقات گزاردا ایک گمانے اٹھی کلو میں پنج روپے منگ گیا میں میرے دوست نہ ملا ہے میرے یار نہ ملا ہے میرے اپنا ملا میں خود دار بندا شام کمار کے تھی سا گھر میں مہمان نہ ملا نہ کا گیا میں او تو کھپے اپنا ٹکر کھا دے پوری پھیلار دی میری بے عزتی کیتی بیٹا میں کئی دے بازار کئی دے باہر سے میرے تے توڑ نہیں اگ نہیں پھوتی نہ بڑا میں کو ٹکر شام کو رکھا میں سما اگے کہ میں حرام نہیں ہوتا ایک گال تو نہیں یار جڑا لگا اٹھال سارے پٹ کے تھی کیوں دے کیا بات شاباش لگو میرے بچے لگو وہ ایک کسی پہ لگ لگا تھی بو ڈھار والے کرو نوہ سامنے کھڑ گئے وہ لگو ہاں اے لگو شاباش لگو میرے شیر آج آرمی دا سر قبول سوی کرتا پانچ روپے سکیا میں این تیار کہیں کرو جے کشتی ڈھار والا تھی جے زبرست مارے سو کہیں کرو سکیا میں پانچ روپے ہیں نا کئی بار پائر میں سکھیا رہا ہوں اندر پنیر خان نے پوچھا ہوں مہربانی اللہ زندگی رکھے شاباش جی نے گھلو جی نے شاباش شیر دے بچے رشید خان تیوانی لشاری انہیں لو سو رو پانچ سو روپے انعامی تے پول سکھانے تو اللہ انہیں بھی زندگی دے شاباش عمران خان دستی اللہ تیری زندگی رکھے دستیا اچھا اچھا جی سردار وارث بلوچ اور ڈاکٹر ناصر بلوچ مول ویلکم آخنیا جی اللہ زندگی رکھے جی بدر راؤ جی خوش راؤ جی شاباش شاباش حمید پہلوان پاٹر بڑی پیاری کشتی ڈھا کی دیے حمید